ہم بڑے شکر گزار ہیں جناب ہوم انٹرٹینمنٹ ٹی وی کے جنہوں نے اس پروگرام کو کوریج دی اور اعظم خان صاحب کو بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں جو کہ ایک اور اسی جیسا نیا ٹی وی چینل لے کر آئیں گے انشاءاللہ تو ہماری پوری پارٹی کی طرف سے بڑی ان کو مبارکباد دی اعظم خان صاحب کو تھینک یو